मलतूफ नागा मस्त मजजूब सरकार मेराज उद्दीन आपकी निहायत करम नवाजी और आपकी शफकत और आपकी बेहद खुलूसाना शफकतों के नतीजे में इस बंदा नाचीज की यहाँ पर हाजिरी मुमकिन हुई। दुआ अल्लाह ताला हजरत का फैजान चार दांगे आलम में हमेशा जारी और सारी फरमाए। हजरत ज़ी वकार ये याद रखिएगा, ये वो शख्सियात हैं कि जिनको उलमा और अफा और नोकबा भी मानते हैं और दिल से इनकी कदर और इनकी ताज़ीम करते हैं। हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रदी अल्लाह ताला अन्हु फिक़ह के बहुत बड़े इमाम हैं। फिक़ह हम्बलिया आज भी सऊदी अरब में आपके मानने वाले हैं। और हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल के मुकल्लिद हजरत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुबहानी रदी अल्लाह ताला अन्हु भी है। अब इससे आप अंदाजा लगा लीजिए कि कितनी बड़ी फिक़ह का इमाम है। और हस्ती कौन सी है कि आपको आपकी रिवायत आपकी तारीख में आता है 5 लाख अहादीस के हाफिज थे। जरा गौर कीजिएगा किस पाए की हस्ती है। 5 लाख मेरे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहादीस मुबारका के हाफिज हैं। हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल, आज हमारी जिंदगी गुजर गई, किसी की 60 बरस, किसी की 70 बरस, किसी की 80 बरस, किसी की 40 बरस। कोई भी ये दावे से नहीं कह सकता कि मुझे हुजूर की 40 अहादीस जुबानी याद है। अब जरा गौर कीजिएगा, ये वो हस्ती है इमाम अहमद बिन हम्बल रदी अल्लाह ताला अन्हु, जिनको अल्लाह ने इतना इल्म का नूर अता फरमाया। लेकिन उनकी हालत क्या है, आपके शागिर्द खुद फरमाते हैं कि हम देखते थे हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल को वो एक दरवेश के पीछे पीछे चला करते थे। दरवेश आगे होता था और इमाम अहमद बिन हम्बल इतनी बड़ी फिक़ह के इमाम, वो पीछे पीछे होते थे। वो दरवेश जिनका नाम हजरत बिश्र हाफी रहमतुल्लाह अलैह, वो ना आलिम थे, ना वो फकीह थे, ना वो इमाम थे, बल्कि अल्लाह अज़्ज़ वजल की तजल्ली उनके सीने पर जब पड़ी तो अल्लाह अज़्ज़ वजल ने उन्हें वलियों का इमाम फरमा दिया। हजरत बिश्र हाफी, आप आलिम दीन नहीं थे, आप ये इस तरह इल्म काल, आप काल अल्लाह व काल रसूल बज़ाहिर आप नहीं पढ़े हुए थे। और इमाम अहमद बिन हम्बल फिक़ह के इमाम होकर आपके पीछे पीछे और आपके पापोश मुबारका को, आपके नालैन मुबारका को उठाना इमाम अहमद बिन हम्बल अपने लिए फख्र की बात समझा करते थे। जब आपसे आपके शागिर्दों ने पूछा, हजरत आप फिक़ह के इमाम होते हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल कहलाते हैं, इतने आपके मुकल्लिदीन हैं, इतने आपके मुरीदीन हैं, आपके शागिर्द हैं, लेकिन आप एक सूफी दरवेश, एक बाबे के पीछे पीछे चल रहे होते हैं। तो जरा गौर कीजिएगा, जो इमाम अहमद बिन हम्बल ने जवाब दिया, ये ऐसी हस्तियां हैं जिनकी बारगाह में हम बैठे हैं और जिनकी सोहबत हमें हासिल हो रही है। इमाम अहमद बिन हम्बल फरमाने लगे, लोगों, मैं जिस रब को मानता हूं, ये बिश्र हाफी उस रब को जानता भी है। हमने तो माना है ना, हमने कुरान पढ़ा कि अल्लाह है, हमने कह दिया अल्लाह है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस हम पढ़ते हैं, अल्लाह की तौहीद पर भी यकीन रखते हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत तो नहीं की, लेकिन रसूलुल्लाह पर ईमान रखते हैं। कहते हैं हम जिन हस्तियों को मानने वाले हैं, ये बिश्र हाफी उन हस्तियों को जानने वाला भी है, ये उनको जानता भी है। यानी इनके सीने कल्ब पर, सीने नूर पर अल्लाह की वो तजल्लियां है जो एक आलिम को नसीब नहीं होती और अल्लाह वालों को अल्लाह अज़्ज़ वजल अता फरमा देता। इसलिए इकबाल फरमाया करते थे, न पूछ इन खिरका पोशों की, इरादत हो तो देख इनको, यदे बैजा लिए बैठे हैं अपनी आस्तीनों में, तमन्ना दर्द दिल की हो तो कर खिदमत फकीरों की, नहीं मिलता ये गोहर बादशाहों के ज़मीनों में। हजरत ज़ी वकार जरा गौर कीजिए, हजरत दाता गंजबख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह 981वां उर्स मुबारक
حضرت داتا گنج بخش علی حجویری رحمت اللہ علیہ کا جاری و ساری ہے۔ سبحان اللہ۔ تو ذرا غور کیجئے یہ کون ہستیاں ہیں؟ اللہ عز و جل نے قرآن پاک میں فرمایا، سورہ فاتحہ کی میں نے تلاوت کی، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم۔ میں اور آپ ہر کوئی اپنی نماز کی ہر رکعت کی ابتدا جو ہے وہ سورہ فاتحہ سے کرتے ہیں، اور اس میں کہا کیا جا رہا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم، مالک ہمیں سیدھا راستہ دکھا۔ صراط الذین انعمت علیہم، مالک راستہ ان لوگوں کا جو تیرے انعام یافتہ ہیں۔ اب مجھے بتائیے، ہم یہ ہر رکعت میں اللہ عز و جل سے یہ عہد کرتے ہیں، گویا گزارش کرتے ہیں، تو کیا آیا کہ ہم ان کے راستے پر چل بھی رہے ہیں اور ہمیں پتہ بھی ہے وہ ہستیاں ہیں کون سی؟ اب میں کھڑا ہو جاؤں لاری اڈے پہ اور میں جو ہے جا کر یہ آوازیں کستا رہوں کہ میں نے ملتان جانا ہے، میں نے ملتان جانا ہے، میں نے ملتان جانا ہے، تو بتائیے میں ملتان پہنچ جاؤں گا؟ کبھی نہیں پہنچوں گا۔ پوری زندگی میں یہ آوازیں لگاتا رہوں میں نے ملتان جانا ہے، میں نے ملتان جانا ہے۔ اب جس طرح نماز میں ہم کہہ رہے ہیں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، مالک سیدھا راستہ دکھا، راستہ ان لوگوں کا جن پر تو نے انعام فرمایا، تو کیا صرف یہ کہہ لینے سے کام پورا ہو گیا؟ صاحب کبھی نہیں۔ مجھے جواب ملے گا کہ صاحب پہلے اس گاڑی میں تو بیٹھو نا، ملتان والی گاڑی میں بیٹھو گے تو ملتان پہنچو گے نا۔ تو صاحبان ذی وقار گویا کہ ہمیں بھی اللہ کی جانب سے جواب مل گیا، اے لوگوں یہ جو تم دعوے کر رہے ہو، یہ جو نعرے لگا رہے ہو، مالک سیدھا راستہ دکھا، راستہ ان لوگوں کا جو تیرے انعام یافتہ ہوئے۔ مالک انعام یافتہ ہیں کون سے؟ اللہ نے وہ بھی بتا دیا، انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا۔ فرمایا میرے انعام یافتہ، میرے نیک بندے، میرے مقربین وہ ہیں جن کو انبیاء کہا جاتا ہے، جن کو شہداء کہا جاتا ہے، جن کو صدیقین کہا جاتا ہے، جن کو صالحین، جن کو میرا ولی کہا جاتا ہے، وہ میرے انعام یافتہ ہے۔ تو گویا فرمایا جا رہا ہے لوگوں داتا علی حجویری کی چوکھٹ پر آ جاؤ، داتا علی حجویری کی بارگاہ میں اپنے آپ کو پہنچا دو، داتا علی حجویری کی صحبت حاصل کر لو، اللہ عز و جل تمہیں سیدھا راستہ دکھا دے گا۔ سیدھا راستے پر اگر پہنچنا چاہتے ہو تو تمہیں پھر اس سے پہلے داتا علی حجویری کی بارگاہ میں پہنچنا پڑے گا، جس بارگاہ میں حضرت خواجہ اجمیری بھی آئے، حالانکہ مدینہ شریف سے آ رہے تھے۔ حضرت خواجہ اجمیری مدینہ المنورہ سے آ رہے تھے۔ مجھے بتائیے مدینہ المنورہ سے انسان جب آئے تو کہیں اور فیضان لینے کی ضرورت تھی؟ لیکن گویا کہ حضرت خواجہ اجمیری یہاں آ کر چیلا کاٹتے ہیں، گویا محمد مصطفیٰ کا آرڈر تھا نا۔ میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے غریب نواز، اے معین الدین، تمہیں ہند کی ڈیوٹی لگا رہے ہیں، لیکن راستے میں داتا کا دربار آئے گا، وہاں سے فیضان لیتے چلنا تو ہم تمہیں غریب و نواز بنا دیں گے۔ تو حضرت داتا گنج بخش علی حجویری ذرا غور کیجئے، یہ وہ ہستی ہیں کہ جن کی بارگاہ میں حضرت خواجہ اجمیری بھی بیٹھتے ہیں، چلا کاٹتے ہیں، 40 دن مجاہدہ کرتے ہیں، پھر جب مجاہدہ آپ کا پورا ہوتا ہے، فیضان سے جب معمور ہوتے ہیں، جب وہ نورانیت، جب وہ معرفت الہی کے جام آپ حضرت داتا گنج بخش علی حجویری سے حاصل کرتے ہیں، پھر حضرت خواجہ اجمیری مستانہ وار جھوم کر آپ یہ نعرہ لگاتے ہیں، گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناکسارا پیر کامل کاملارا رہنما۔ پھر آپ فرماتے لوگوں میں کامل تھا، میں کامل تھا، لیکن یہ وہ ہستی ہے ناکسارا پیر کامل۔ یہ ناقصوں کے لیے تو پیر کامل کا درجہ رکھتے ہیں، لیکن ہم جیسے جو کامل ہیں نا ان کے بھی رہنما اور پیشوا داتا علی حجویری ہے۔ ناکسارا پیر کامل کاملارا رہنما۔ حضرات ذی وقار یہ وہ داتا علی حجویری رحمت اللہ علیہ ہے جنہوں نے اپنی زندگی کو اللہ کے نام پر ختم کر دیا۔ گویا اللہ کی ذات میں جس نے اپنے آپ کو فنا کر دیا، پھر اللہ عز و جل نے اس کی ذات کو بقا عطا فرمایا۔ جب اللہ کی ذات میں اپنی ذات کو فنا کیا، پھر اللہ عز و جل نے اجر کیا دیا؟
فرمایا لہم اجر غیر ممنون، ہم ان کو اجر ایسا دیتے ہیں جو کبھی ختم ہونے والا نہیں ہوتا۔ فرمایا وہ ختم ہونے والا نہیں، اس کی مثال کیا ہے؟ بڑے بڑے سلاطین گزرے، بڑے بڑے بادشاہ گزرے، بڑے سکندر، بڑے بڑے حکماء، بادشاہ حکمران ہوئے۔ یہی راوی کنارے کی ایک سمت آپ جائیے، یہی لاہور کا میں آپ کو جو ہے آپ کو مثال دیے چاہتا ہوں۔ حضرت داتا علی حجویری رحمت اللہ علیہ راوی کی ایک سمت ہے، اور ایک سمت آپ دوسری سمت جائیے، وہاں جہانگیر کا مقبرہ ہے۔ جہانگیر کا مقبرہ، یہ مطلق العنان بر صغیر پاک و ہند کا بادشاہ تھا، مطلق العنان، جس کے اشارہ ابرو پر جو ہے وہ اس پاک و ہند کی تقدیر لکھی جاتی تھی۔ جو وہ زبان سے کہہ دیتا تھا وہ پتھر پر لکیر ہوتی تھی۔ لیکن صاحبو، ان کو اللہ عز و جل نے جو تاج دیا، جو ان کو تخت دیا، تو انہوں نے وہ تاج اور تخت کو ہی سب کچھ سمجھ لیا، اور دنیا میں اتنے مشغول ہوئے کہ اللہ کی یاد سے غافل ہو گئے۔ پھر جب مرے تو لوگوں نے ان کا نام و نشان تک مٹا دیا۔ اسی کے مقبرے پر اگر آپ کا جانا ہو تو وہاں پر جو ہے ایک فارسی کا شعر لکھا ہے جو اس کی بیٹی نے کہا تھا، دیوان مخفی اس نے لکھا تھا، اور اس میں اس نے کیا کہا ہے وہ آج بھی جہانگیر کے مقبرے پر لکھا ہوا ہے: بر مزارے ماں غریباں نئے چراغے نئے گلے، نئے پرے پروانہ سوگت نئے صدائے بلبلے۔ گویا کہ اس کی بیٹی بتلا رہی ہے کہ میرے بابا، میرے ابا نے اس دنیا میں حکومت تو کی لیکن اللہ کی یاد سے غافل رہے۔ اللہ عز و جل کی مخلوق کوئی خدمت انہوں نے نہیں کی، بلکہ اللہ کی مخلوق کا خون چوسا، ان کا حق مارا، ان کے ساتھ ناانصافی کرتے رہے، جور و ستم کرتے رہے۔ کہا کہ اب ان کی حالت یہ ہے: بر مزارے ماں غریباں، ہم غریبوں کے مزار پر نئے چراغے نئے گلے۔ لوگوں نہ کوئی چراغ جلانے آتا ہے، نہ کوئی پھول رکھنے آتا ہے۔ آپ جائیے 24 گھنٹے کہیں بھی، آپ کسی لمحے بھی چلے جائیں، نہ وہاں کوئی چراغ جل رہا ہوگا، نہ وہاں کوئی پھول ڈالنے والا ہوگا۔ کہتے ہیں نئے صدائے بلبلے، نئے پرے پروانہ سوزد نئے صدائے بلبلے۔ یہاں چراغ جلتا تو کوئی پروانہ آتا نا، کہا پھر یہاں پر کوئی پروانہ بھی نہیں آتا۔ اور نئے صدائے بلبلے، نہ اگر گلاب ہوتا تو کوئی بلبل آتی نا، کہا نہ یہاں پروانہ آتا ہے نہ یہاں بلبل آتی ہے۔ یہ ہے ان لوگوں کا حال جنہوں نے دنیا کو سب کچھ ہی سمجھا، جنہوں نے اللہ کی ذات کی معرفت حاصل نہ کی۔ ان کا نام و نشان، جب ان کا تختہ الٹا، نام و نشان جن کا طوطی بولتا تھا، نام و نشان مٹ گیا۔ یہ راوی کنارے کی ایک سمت کا حال ہے۔ اب آئیے راوی کنارے کی دوسری سمت آئیے، وہاں بھی ایک مزار ہے، وہاں بھی ایک مزار پر ایک شعر لکھا ہوا ہے، وہ بھی فارسی کا ہے، لیکن وہ شعر ہر دیوانہ پڑھتا ہے۔ وہ شعر کیا ہے؟ گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا، ناکسارا پیر کامل کاملارا رہنما۔ حضرات ذی وقار یہ وہ ہستیاں تھی جنہوں نے اپنی ذات کو اللہ کی ذات میں فنا کر دیا، اللہ نے ان کو بقا عطا فرمایا، اور ان کا ذکر آج تک بھی جاری ہے۔ 981واں اب عرس مبارک ہے، سبحان اللہ۔ لیکن داتا علی حجویری کے ماننے والے پہلے سے مزید بڑھتے جا رہے ہیں اور قیامت تک بڑھتے جائیں گے۔ کیوں؟ میرے رب کا وعدہ ہے، فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، اے میرے بندو تم نے جب میرا اس دنیا میں ذکر بلند کیا، اب میں رب قیامت تک تمہارا چرچا کرتا رہوں گا۔ اب قیامت تک تمہاری زبان پر داتا داتا ہوگا، فرید فرید ہوگا، اور تمہاری زبانیں ان کے ذکر سے تر رہیں گی۔ حضرات ذی وقار ان کو اللہ فنا جب یہ ہو جاتے ہیں تو اللہ ان کو باقی فرما دیتا ہے، پھر یہ باقی رہتے ہیں۔ داتا علی حجویری آج بھی زندہ ہیں، آج بھی زندہ ہیں۔ کیوں؟ میرے رب کا فرمان ہے۔ میں کوئی اپنی طرف سے دعویٰ نہیں کر رہا، میں دلیل دینے پر قادر ہوں۔ میں آپ کو دلیل دینا چاہتا ہوں، وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَّا تَشْعُرُونَ۔ اللہ فرماتا ہے میری راہ میں جو قتل کر دیے جائیں، تم تو دیکھتے ہو ان کا قتل ہو گیا، خون بہ رہا ہے، جسم ٹوٹے ٹوٹے ہو گیا ہے، جسم کے ٹکڑے ہو گئے ہیں۔ فرمایا یاد رکھنا یہ قتل تو ہوئے ہیں، وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، فرمایا ہرگز نہ کہنا جو میری راہ میں قتل کیے جائیں وہ مردہ ہیں، ہرگز نہ کہنا۔ اللہ فرما رہا ہے، رسول اللہ نہیں فرما، اللہ فرما رہا ہے۔
फरमाया बल अहयाउन, बल्कि ये जिंदा है। ऐ अकल के अंधो, तुम्हारी अकल इतना तकाबुल नहीं कर सकती, तुम्हारी अकल की इतनी परवाह ही नहीं है, तुम्हारी अकल जो है इतना देख ही नहीं सकती कि ये जिंदा कैसे हैं। रब फरमाता है बल अहयाउ वलाकिन ला तशऊरून, ये तो जिंदा है लेकिन तुम्हारे पास शऊर ही नहीं है। फरमाया तुम्हारे पास शऊर की दौलत नहीं, हमने इनको जिंदा रखा हुआ है। ये आम मोमिन की ये शान है, तो बताइए दाता अली हजवेरी की आलम क्या होगा, दाता अली हजवेरी की अजमत का आलम क्या होगा। ये आप जाएं रावलपिंडी वाली साइड, हजरत बाबा फजल कलियामी रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार है। कहते हैं हजरत बाबा फजल कलियामी रहमतुल्लाह अलैह ये मजजूब वली थे। एक होता है सालिक वली, एक होता है मजजूब, जो हमारे साथ बैठे हैं ये मजजूब वली हैं। एक होता है सालिक। सालिक क्या है? वो अल्लाह अज़्ज़ वजल के दीन का इल्म जो है वो सबकन पढ़ता है, बज़ाहिर वो हासिल करता है, लेकिन जो मजजूब होता है अल्लाह उसको डायरेक्ट अता फरमा देता है, उसको मदरसे जाने की जरूरत नहीं पड़ती, बल्कि अल्लाह जो है उनके दिल अनवर पर जो है अपनी तजल्ली जब डालता है तो वो अल्लाह के फैजान से मामूर हो जाते हैं। हजरत बाबा फजल कलियामी एक तरफ मजजूब वली है, दूसरी तरफ सालिक, उन्हीं के जमाने के हजरत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह, हजरत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह और इनका आपस में मोहब्बत और याराना क्या था। आपके मुरीदीन कहते हैं कि जब हम रेलगाड़ी से गुजरते थे, जब कलियाम आता ना, तो हजरत पीर मेहर अली शाह फरमाते कि गाड़ी के दरवाजे जो है ना, खिड़कियां खोल दो, हमें कलियाम से अपने महबूब अपने यार की खुशबू आती है, इसलिए दरवाजे खोल दो, खिड़कियां खोल दो। ये औलिया का आपस में ये इतना जो है वो कुर्ब होता है। हजरत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह फरमाते एक दिन मैं सोया हुआ था, मैं क्या ख्वाब देखता हूं कि हजरत फजल कलियामी रहमतुल्लाह अलैह मेरे ख्वाब में आते हैं और मुझे आकर कहते हैं कि ए मेहर अली शाह, हमारा इंतकाल हो गया है, आप आइए और हमारा जनाजा पढ़ाइए, आइए जनाजा पढ़ाइए। ख्वाब में मुझे आकर कहा, मैं सोया हुआ था, कहा, मैंने उठा, अपने मुरीदों को तैयार किया, बार बार उनकी तरफ से आया कि आइए हमारा जनाजा पढ़ाइए, आपका इंतजार किया जा रहा है। कहते कि मैं कलियाम की गाड़ी लेकर जब निकला, तो जब कलियाम हम पहुंचे तो अभी हजरत बाबा फजल कलियामी रहमतुल्लाह अलैह के जनाजे में शिरकत के लिए जब हम जा रहे थे, कहते हैं वो देहाती इलाका था, तो मैं क्या देखता हूं, एक मुंडेर के पास जो है बाबा फजल कलियामी मेरा इस्तिकबाल करने के लिए ठहरे हुए थे। कहते हैं वहां जनाजा है और मुझे कहा गया है कि आइए जनाजा पढ़ाइए। तो कहते हैं उधर मैं जब करीब पहुंचा तो क्या देखता हूं, फजल कलियामी सामने मेरे खड़े हुए हैं। तो मैंने पूछा, हजरत ये क्या मजाक है, उधर ख्वाब में आ गए कि जनाजा पढ़ाइए और इधर जो है सामने भी खड़े हैं, ये क्या बात हुई? तो हजरत बाबा फजल कलियामी, अब ये जो अल्लाह इनको दवा भी इख्तियार फरमाता है, ये जो अल्लाह इनको बका देता है, वो बका कैसी होती है? अब सुनिए, हजरत बाबा फजल कलियामी रहमतुल्लाह अलैह हजरत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह से कहते हैं, ऐ पीर मेहर अली शाह, कलियाम में आइए, वहां हमारी मैयत पड़ी है, लेकिन यहाँ जो हम आपके सामने मौजूद है, ये तो हम सैयद का इस्तिकबाल करने के लिए आए हुए हैं ना। अब सैयद हमारे घर पर आए और हम इस्तिकबाल न करें, कहा वहां तो मैयत है, लेकिन यहाँ सैयद का इस्तिकबाल करने के लिए हाजिर। तो इसी पर इकबाल ने कहा, फना कैसी बका कैसी जब उसके आशना ठहरे, फना कैसी बका कैसी जब उसके आशना ठहरे, कभी उस दर में आ निकले, कभी इस दर में जा ठहरे। कहा फिर अल्लाह अज़्ज़ वजल इनको बाकी फरमा देता है। हजरत बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह अलैह मुरीदीन को पढ़ा रहे थे, फना क्या होती है, बका क्या होती है। तो मुरीदीन ने कहा, हजरत जरा इस मसले को मजीद खोलिए कि बका किसको कहते हैं और फना किसको कहते हैं। तो आपने फरमाया अपने शागिर्द से, मेरा जब विसाल हो जाए ना, तो मेरा जनाजा जो पढ़ाने वाला हो, वो जब जनाजा पढ़ा ले तो उससे पूछना, ये तुम्हारा मसला वो हल कर देगा। कहा कि मरने से पहले इसका जवाब नहीं है, मेरा जब विसाल होगा, मैं जब इस दुनिया से जाऊंगा, तो मेरे विसाल के बाद मेरा जो जनाजा पढ़ाना आए तो उससे पूछ लेना, वो तुम्हारे मसले का जवाब दे देगा। अब मुरीदीन ने कहा, हम इंतजार करते रहे यहां तक कि हजरत का विसाल हो गया। तो आपने विसाल से पहले वसीयत फरमाई थी कि मेरा जनाजा वो शख्स पढ़ाएगा जिसकी कभी तहज्जुद भी कज़ा ना हुई है, जिसकी तहज्जुद भी, साहिबो फर्ज नमाज नहीं, तहज्जुद भी कज़ा ना हुई हो, मेरा जनाजा वो पढ़ाएगा, इसके अलावा किसी को। अब जो है जनाजे के वक्त ऐलान कर दिया गया, हजरत की वसीयत ये है
جو اس پر پورا اترتا ہے وہ آ کر جنازہ پڑھا دے، ہم کسی کو منع نہیں کرتے۔ اب بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے عرفاء، بڑے بڑے اولیاء، بڑے بڑے نقباء وہاں سر کو جھکائے کھڑے ہیں کہ ہماری تو فلاں دن قضا ہو گئی تھی تہجد تو فرض نہیں ہے، تو ہماری تو قضا ہو گئی، تو اب ہم تو جنازے نہیں پڑھا سکتے۔ اتنے میں کہتے ہیں ایک نقاب پوش شخص ایک سواری پر آتا ہے اور وہ نقاب اوڑے ہوئے ہے، سواری سے جب اترتا ہے تو میت کی جانب بڑھتا ہے اور میت کی جانب کھڑے ہو کر وہ کہتا ہے اے لوگوں میں اس میت کا جنازہ پڑھاؤں گا کیونکہ میری آج تک تہجد بھی قضا نہیں ہوئی۔ کہتے ہیں جنازہ پڑھا